نمسکار اور تحصیل ڈرگ انسپیکٹر پتوں کی چودھری شہزاد کے عوام پریس کلب پھول لکڑی کی مفت سے ملاقات. دوران ملاقات تحصیل پتوں کی کے تمام ڈرگ فروخت کرنے والے میڈیکل سٹورز کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی گئی. دوران گفتگو تحصیل ڈرگ انسپیکٹر پتوں کی چودھری شہزاد نے بتایا کہ ایسی پتوں کی زیر نگرانی تحصیل بھر میں نشیلی ادویات بیچنے والے میڈیکل سٹورز کے خلاف آپریشن جاری ہے. دوران آپریشن کئی میڈیکل سٹورز اور تائید کا دھندا کرنے والے کلینک کو سیل کر کے ان کے کیسز کو ڈرگ کورٹ بھیج دیا گیا ہے اور انشاءاللہ تائید اور منشیات کے خاتمے تک یہ آپریشن جاری رہے گا. کیمرہ مین مشتاق رضا کے ساتھ صابر رانا مشرق، ٹی وی پھول نگر.